وقت سے پیشتر میں کھل كشمير خیریت سے ہوں گے سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے تو آج میں آیا ہوں الاشرف ہوٹل پہ سالانہ بزم فکر سوہن کا مشاعرہ تھا نواں سا الکا تو یہ الاشرف ہوٹل میں ابھی پہنچا ہوں تو ابھی آگے آپ کو دکھاتے ہیں آل یہ بیٹھے ہیں انتظامی کمیٹی اور کچھ گیسٹ بھی بیٹھے ہوئے ہیں تو سیٹ اپ وغیرہ ہو گیا ہے یہاں پہ تو اب یہ تھوڑی دیر میں اب مشاعرہ شروع ہوگا لیکن ابھی گیسٹ وغیرہ کوئی نہیں آئے سامعین ابھی کوئی نہیں آئے تو دیکھتے ہیں کتنی دیر میں شروع ہوتا ہے ویورس یہ مشاعرے کے دوران جو ہے ویڈیو مکمل مشاعرے کی ہوگی اس میں میری کوئی وائس یا ریکارڈنگ وغیرہ نہیں ہوگی تو مشاعرے کو انجوائے کریں بیچ میں کچھ بہت فنیش مشاعرہ بھی ہے کچھ بہت مزے کے مشاعرے بھی ہیں ایک بڑے بڑے لوگ یہاں پہ آئے ہوئے تو مہمان آئے ہوئے جو تلاوت قرآن پاک سے ہمارے قلوب و اذہان کو منور کر رہے تھے اب میں ملتمس ہوں جناب عادل ساجد سے کہ وہ تشریف لائیں اور نعت رسول مقبول پیش کریں جناب عادل ساجد دو سجا دو یہ راہ سجا دو سجا دو سجا دو یہ راہ سجا دو سجا دو سجا فرماتے ہیں کہ فرشتوں یہ جنت سجا دو جہنم بجا دو لو خوشیوں کے ہر سو ہرے لرا دو سامعین ذوالوقار آج کے مشاعرے کا آغاز جناب جاوید احمد کے کلام سے کرنے کے لیے
میں ملتمس ہوں استاد محترم جناب محمد عمیق خان سے کہ وہ آئیں اور اپنی خوبصورت آواز میں جاوید صاحب کا کلام پیش کریں. اب ذرا رک رک کے باتیں کیجئے, اب ذرا رک رک کے باتیں کیجئے, آپ کی ہم نے روانی دیکھ لی, آپ کی ہم نے روانی دیکھ لی, اپنی پیری دیکھنے کے دن تھے یہ, اپنی پیری دیکھنے کے دن تھے یہ, آپ کی لیکن جوانی دے قبر میں بھیڑ نہیں لگ سکتی, قبر میں بھیڑ نہیں لگ سکتی, اپنے کمرے میں پڑا ہوں تنہا, قبر میں بھیڑ نہیں لگ سکتی, اپنے کمرے میں پڑا ہوں تنہا, زندگی تھوڑی رعایت کرنا, زندگی تھوڑی رعایت کرنا, میں تیرے ہاتھ لگا ہوں تنہا, میں تیرے ہاتھ لگا ہوں تنہا, آنکھ میں خواب نہ دل میں خواہش, جب چلا ہوں تو چلا ہوں تنہا, جب چلا ہوں تو چلا ہوں تنہا. ایک دو شعر تو پھر اجازت کے, دو قدم سر اٹھا کے چل رہے ہیں, سر اٹھا کے چل رہے ہیں, ہم سے خوابوں کے قد نکل رہے ہیں, دیں گے پیرا خزانہ غم کا سانپ کچھ آستی میں پل رہے ہیں. میری نظروں نے پیٹ پھیر لی ہے, میری نظروں نے پیٹ پھیر لی ہے, لاکھ نظارے ہاتھ مل رہے ہیں. دوست تو شرم صاف صاف کیوں ہے, دوست تو حبس پرست نہیں, ساتھ بیٹھے یہ سوچتے ہوں گے, ساتھ بیٹھے یہ سوچتے ہوں گے, صرف ہم دو حبس پرست نہیں, صرف ہم ساتھ بیٹھے یہ سوچتے ہوں گے, صرف ہم دو حبس پرست نہیں. ایک الگ راستے جان سکے, اب لبوں پر دعا نہیں آتی, اب لبوں پر دعا نہیں آتی, یہ سمجھ میں سزا نہیں آتی, اب لبوں پر دعا نہیں آتی, یہ سمجھ میں سزا نہیں آتی, ان چٹانوں کو کیا ہوا آخر, کیوں پلٹ کر سزا نہیں آتی. یوں حیران نہ ہو,
اس اپنی حالت چھوڑی ماڑی جو بھی چنگی لگی
اور آپ ہے اگے انہی بہنا پتھر نہ ایک روٹ پھر بھی اس کی ماڑے ہتھیں گوگی چکی لگی اور میرے کول پتی تسے ایویں اللہ تلے لگی نہیں دل کدے ٹوٹی اچھا نو بار ہی دیکھا لکھیا جی آ گلا پیچھے کوا بار ہی دیکھا پر میرے کول پجی ایویں تسے اللہ تلے لگی نہیں نیا کدے کھلو نہ تے چوا بار اور تھڑی یاد وچ روئی روئی میں اتھرو سکیے درد نے بدل ٹوئی ٹوئی میں اتھرو سکیے جب صبح لوگ اچھے مادا کس کس کی پہ دسوا شکر اللہ کے لوئی لوئی میں اتھرو سکیے اور سڑے نصیبی سڑے نسے جی جاوا جاوا لٹن گئے میں جے پہلے کیا ہوتی تھی پہلے دنیا اوپر یہ کٹن گئے اور اتھے پوچھ لے اگلے جہان تو فرشتے ہی آگ سے یہاں امید ہے جی دو رہے تھے جنت میں جڑے چٹن گئے اسی جتنے بندے ہونے سونے تو پھر مندے ہونے اسی جتنے بندے ہونے سونے تو پھر میں سونا لگنا اسی جتنے بندے ہونے سونے تو پھر مندے ہونے مندے تو پھر گندے ہونے بس سمجھو گارے تاری دی اجڑی تہاڈے پاسے دی تاری اسی تار بندے پہنچو سیا ایک کنڈکٹر رکھنا اسی تار بندے پہنچو سیا پاوے جتنا رنجو سیا کہ پوچھ تو پہلے کلنجو سیا اور یہ ٹکڑے کا جی کھاری دی جی تھوڑے پاسے دی اور اس نے انجن بھی گڑ گڑ کر رہا کوئی دروازہ بھی کھڑ کھڑ کر رہا چھت بھی اس نے لڑ کر رہا یہ ادھی دی یا ساری دی جی تھوڑے پاسے دی کھاری دی اور جو جگہ جگہ لگ جو جگہ جگہ لگی ہے نہیں تو جو بے پاوی ہے نہیں کوئی کھٹا دیکھی چوئی ہے نہیں اڑیا بوتنی ماری دی جڑی تھوڑے پسے دی لانی دی نصیب دا اس نو کوئی پاسا دا لوکے نا ایں آسا دا اڑیا چھلو ٹوکن لاشا دا یو کسے غریب نی ٹاری دی جڑی تھوڑے پسے دی لانی دی اور ماڑی جان چلی سی اس نا کھیل بننا سا ماڑی جان چلی سی اس نا کھیل بننا سا ساری دنیا ڈوری سی جگ بھی سارا اننا سا اور مدتا ہوئی ہوتے کیا نہیں پہنچی رہ تو ملیا نہیں پاوے اس نے ماڑے کہہ رہے بیچ کا رکھا بننا سا اور ایک دن پجا دھورا آچھی کوئی اس کی نہیں کیا آنکھ کے میں پروسیس پہ جاکتا ماڑا تھا اس گلہ نیا ملے آز دوئے نیکو کار اممہ ماڑی مکری نہیں سی نہ اپا اس نے بننا سا اور ایک آخری نظر سائد ہے کاش کہ میں بھی پالا ہوں میں بڑے موت پر بڑے بڑے شاید بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے ایک نظر میں دی خانہ بدوش پر میں انہیں کہنے فرمائش کر سکتا ہے سلائی شروع جاتا ہے کاش کہ میں بھی پالا ہوں جنگل جنگل پھیرا آباد بستی بستی جیون آباد جگہ جگہ بجا آباد ٹھنڈے پانی پیا آباد ماڑا بھی کوئی سالا ہونا کاش کہ میں بھی پالا نہ کوئی دالت کچہری ہونی نہ کوئی دالت کچہری ہونی نہ کوئی دشمن پیری ہونی نہ پیائے نہ بھی خرچہ بھوان نہ پولی ستھانا پرچہ بھوان مڑے اتھچوی ڈالا ہونا کاش کوئی پالا ہونا اور نہ کوئی آہا وال کوئی کر لیں کیوں تو بجنے کیوں تو کھل لیں نہ کوئی رستے روکیا وال نہ کوئی میکی ٹوکیا وال سونا بھگنا نالا ہونا کاش کے میں بھی پالا ہوں چراغاؤں سے پر میں جاتے سمے راگ کے پیڑ سے بھی ملوں گا نہیں میں ملوں گا نہیں میرے تن پر حوث کی تہیں بن گئیں اور اب جب تلک عشق کے ناخنوں سے چھلوں گا نہیں میں ملوں گا نہیں واقفِ لذتِ وصل ہوں تو صحیح ہے یہی زندگی پر حسینوں کا احسان لوں گا نہیں میں ملوں گا دردی پہ جنت کو کشمیر کی وحدت کو
مصرعِ اول ہمارے ہاتھ میں ہے خیالِ مصرعِ ثانی پہ اس کا قبضہ بہت شکریہ خیالِ مصرعِ اول ہمارے ہاتھ میں ہے خیالِ مصرعِ ثانی پہ اس کا قبضہ ہے بدلنے نکلے ٹھکانا تو یہ ہوا معلوم کہ راہِ نقل مکانی پہ اس کا قبضہ ہے کچھ یار کام آ گئے کھولی جو آستین کچھ یار کام آ گئے کھولی جو آستین دربار میں عصا کا سہارا نہیں لیا شرابی کا اس تماشے کا تو ہی باعث ہے میری رائے میں جب تو پیدا ہوا میرے بھائی ایک مکھی گری تھی چائے میں ایک قطع اور کہ یہ ایسی علالت ہے توجہ دیجئے گا یہ ایسی علالت ہے دواؤں سے بھی جس میں تھوڑا سا کسی روز افاقہ نہیں ہوتا یہ ایسی علالت ہے دواؤں سے بھی جس میں تھوڑا سا کسی روز افاقہ نہیں ہوتا یہ راز کھلا گھوم کے خیبر تا کراچی چبلوں کا کوئی خاص علاقہ نہیں ہوتا جان کی شاخ پر میں کھل اٹھا کم نمو تھا مگر میں کھل اٹھا دھیان کی شاخ پر میں کھل اٹھا تھا پسندیدہ خاک کے نیچے وقت سے پیشتر میں کھل بہت شکریہ آپ کا کیا سر کی داد ہے تھا پسندیدہ خاک کے نیچے وقت سے پیشتر میں کھل وقت سے کٹنے والا تھا ٹنڈ منڈ درخت ویئرز امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی تو نیکسٹ ویڈیو تک اللہ حافظ ابھی گھر پہنچے تو نیکسٹ ویڈیو تک اللہ حافظ رات کے 1 بج رہے ہیں